Radio up. Hello. Hey, what's your number? No.
فلما نبيتم مين يوشتاعت يا هيتا وردنا جعلتا وعطا فرماتي لكن یہ حقیقت ہے کہ جب انتہائی آزمائش کی منزل ہو جاتی ہے تو اسے بلند مرتبہ عطا فرما دیتا ہے. آپ غور فرمائیے ہمارے اور آپ کے آقا حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ اپنے دورے تعلیم میں آپ نے بغداد کے شریف کا سفر کیا. بغداد شریف کے قیام نے بوقت تعلیم کچھ ایسے بھی حالات پیدا ہوئے جو نہایت تنگی کا نہایت مشقت کا نہایت آزمائش کا تھا, لیکن آپ نہایت صبر و استقلال کے ساتھ جس کو آپ کے رہے اور اسی اپنی قیام دادا جنہوں کا ہو گیا وہ اتفاق دیکھیے کہ بغداد شریف میں بحث جاری ہو گئی, بحث پڑ گیا اور حضور سرکار غوث پاک کئی کئی خاطر ہو گئے. جب آپ باتوں سے نکال ہو گئے تو آپ دریائے دریا کی طرف تشریف لے گئے تاکہ وہاں کوئی چیز بھی جائے اسے کھا لیا جائے. جب آپ وہاں پہنچے تو آپ نے یہ دیکھا بہت تو آپ کو بتائیں وہ طالب علم
اس دوران میں جب آپ تعلیمی سفر میں آپ مشغول تھے اور طرح طرح سے مشقتوں کو آپ نے برداشت کیا اور جب علم ظاہر اور علم باطن میں آپ نے تکمیل فرمائی تو آپ نے مجاہدے کیا اللہ پر ایسے مجاہدے کہ ایوان کسرا میں اور صحرائے ملائم میں 40 دن تک آپ پیدا فرمانے کے برابر ہوا اور یہ حالت تھا کہ اگر کھانا کھا لیا تو پانی نہیں کیا پانی کیا تو کھانا نہیں کھایا اس طریقے سے آپ نے اور کبھی کبھی حضرت قول پاک پر جذب کی طرح حالت داری ہوگی کہ شکر کا عالم ہوتا تھا تو آپ یاد آپ چلے جا رہے ہیں خیر میں کیا تکلیف ہو رہی ہے اس کا احساس نہیں ہے چلے جا رہے ہیں جب عالم سحر میں آتے تھے بیداری کے عالم میں آتے تھے تو آپ محسوس فرماتے تھے کہ میں کتنی دور کی جگہ ہے کیا اسی مجاہدے کے عالم میں شیطان نے آپ کے اوپر چند مرتبہ حملہ ہر مرتبہ غیر کی آواز آتی تھی قل الیہم فقد ثبتنا کا تثبیتا وایدنا کا جاگتا اور یہ فرما دیا جاتا غیر کی آواز سے آپ ان سے مقابلے کے لیے کھڑے ہو ان سے مقابلے کے لیے کھڑے ہو اور ہم نے تمہیں ثابت قدم رکھا اور ہماری تعلیم تمہیں حاصل ہے یہ آپ سب ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ آپ حضرت رسول حضرت حضرت ملکہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ میرے والد نے انہیں مجھ سے یہ بیان کیا کہ
محسوس بغداد شریف میں حاضری کی اور یقیناً بغداد شریف میں آپ کے تمام کرانے کے بعد وہاں تشریف فرمائے سبھی کرانے کے بعد میں موسے پاک کے وہاں کے اور لیکن جو دروح نام جو حضور سرکار موسے پاک کے دربار بلند مرتبہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا کیا اور آئے دے پیٹا